हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अच्छे से होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम सभी नवीं क्लास की उर्दू की किताब जान पहचान का सबक नंबर 7 पढ़ेंगे, बहादुर बनो, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत सी नज्म है जिसको लिखा है सूरज नारायण मेहर ने। किसने लिखा है? सूरज नारायण मेहर ने। तो ये नज्म शुरू करने के पहले हम सभी सूरज नारायण मेहर के बारे में थोड़ी सी जानकारी हासिल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सूरज नारायण मेहर दिल्ली में पैदा हुए और यहीं तालीम पाई। 20 साल तक पंजाब के महकमा तालीमात में मुलाजिम रहे। उन्होंने गज़लें, कसीदे, मसनवी और कते भी लिखे, लेकिन नज्म गोई उनका खास मैदान है। उन्होंने अंग्रेजी नज्मों के तर्जुमे भी किए। उनकी बेशतर नज़में अखलाकी मौजू पर हैं, जिनमें बच्चों की नफ्सियात, उम्र, दिलचस्पी का खास ख्याल रखा गया है। नज़मों की ज़बान सादा और सलीस है, यानी इनकी जितनी भी नज़में हैं बहुत ही आम फहम ज़बान में लिखी गई है, सादा ज़बान में लिखी गई है, जिसको पढ़ के अच्छा लगे और समझ आ जा सके। ओके, बहादुर बनो नज़्म किसने लिखा है बेटा? सूरज नारायण मेहर ने। तो चलिए शुरू करते हैं। बुरा काम कोई न हरगिज करो तुम, बुरी बात हरगिज न मुंह से कहो तुम, सदाकत के रास्ते पे सीधे चलो तुम, करो अहद तो उस पे कायम रहो तुम, अरे प्यारे लड़को बहादुर बनो तुम। शायर क्या कह रहा है? सूरज नारायण मेहर क्या कह रहे हैं यहाँ पे कि अरे प्यारे लड़को, तुम हरगिज कोई गलत काम न करो, मुंह से बुरी बात न निकालो, कोई भी ऐसा अल्फाज मत निकालो कि सामने वाले का दिल दुख जाए। आज ये अहद कर लो, अपने आप से वादा कर लो कि तुम हमेशा सच्चाई के रास्ते पर चलोगे, सदाकत के रास्ते पे चलोगे और बहादुर बनो और आगे बढ़ो। आगे चलते हैं बेटा। खता हो गई हो, खता हो गई हो, खता हो गई तो न उसको छुपाओ, न झूठे बहाने कभी तुम बनाओ, कहाँ छुपते फिरते हो मैदान में आओ, जो उस्ताद पूछे वो सच सच बताओ, अरे प्यारे लड़को बहादुर बनो तुम। शायर कह रहा है कि ए प्यारे लड़को, अगर तुमसे कोई खता हो गई है, कोई गलती हो गई है, तो उसको छुपाओ नहीं और उसके लिए झूठे बहाने भी नहीं बनाओ। अपनी गलती पर मुंह छुपाने की जरूरत नहीं, सामने आओ और जो बात उस्ताद यानी टीचर पूछे साफ साफ बता दो। प्यारे बच्चों, झूठ बोलने से बहुत ही ज्यादा गुनाह मिलता है, ठीक है। हमें हमेशा सच बोलना चाहिए। जो सच बोलता है हमेशा उसे लोग इज्जत देते हैं, ठीक है। तो ए प्यारे लड़को, डरो नहीं, बहादुर बनो। आगे चलते हैं। उम्मीद करती हूँ बेटा कि आप सबको ये समझ में आ रहा हो। ओके, कहो कुछ किसी से तो लफ्जों को तोलो, कभी गालियों पर न मुंह अपना खोलो, कभी भूल कर भी न तुम झूठ बोलो, जो मेरी सुनो सीधे रास्ते पे हो लो, अरे प्यारे लड़को बहादुर बनो तुम। शायर कह रहा है कि ए प्यारे लड़को, जब किसी से कोई बात कहो तो पहले लफ्जों को तौलो, यानी सोच समझ कर बोलो। सोच लो कि क्या बोलने जा रहे हो, जो भी बोलने जा रहे हो वो सही बात है या कि गलत, या जो भी बोलने जा रहे हो सामने वाला कहीं हर्ट ना हो जाए। कभी किसी को गाली न दो, कभी गलती से भी झूठ ना बोलो, जो मेरी सुनो तो सीधे रास्ते पे हो लो। अगर मेरी सुनो तो सीधे रास्ते पे चलो, सदाकत के रास्ते पे चलो। ओके, ये भी अच्छे से उम्मीद करती हूँ समझ में आ गया होगा बच्चे आप सबको। सबक याद करना न समझो मुसीबत, मुसीबत कहाँ ये तो है ऐन राहत, नहीं इल्म से बढ़ के दुनिया में नेमत, करो खूब मेहनत, करो खूब मेहनत, अरे प्यारे लड़को बहादुर बनो तुम, अरे प्यारे लड़को बहादुर बनो तुम। शायर नसीहत करते हुए कह रहा है, तंबीह करते हुए कह रहा है कि बास बच्चे अपना सबक याद नहीं करते, अपना चैप्टर लर्न नहीं करते, उसे कोई मुसीबत या आफत जानते हैं। यानी अगर कोई उस्ताद सबक याद करने को दे देता है तो बच्चे परेशान हो जाते हैं, ऐसा लगता है कि बस मुसीबत आन पड़ी, कोई आफत आन पड़ी। जबकि सबक याद करना एक खुशी की बात है, क्योंकि सबक याद करने से
علم حاصل ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے بیٹا؟ علم حاصل ہوتا ہے. اگر ہم زیادہ یاد کریں گے، پڑھیں گے، چیپٹر ریڈ کریں گے، اس سے ہماری اچھی تیاری ہوگی اور ایگزام میں ہم اچھے مارکس لا سکیں گے. اور علم سے بڑھ کر دنیا میں کوئی نعمت نہیں ہے، یعنی پوری دنیا میں کوئی ایسی نعمت نہیں ہے جو علم کا مقابلہ کر سکے. بس بہادر بنو اور خوب محنت کر کے آگے بڑھتے رہو. اوکے؟ تمہیں مدرسے کا ہے سب کام کرنا، تمہیں علم کی راہ سے ہے گزرنا، تمہیں امتحان کا ہے دریا اترنا، نہ محنت سے ڈرنا، نہ محنت سے ڈرنا. ارے پیارے بچوں، ارے پیارے لڑکوں، بہادر بنو تم. شاعر اسکول میں پڑھنے والے بچوں کو سمجھا رہا ہے، یعنی اسکول جانے والے بچوں کو سمجھا رہا ہے کہ تمہیں اسکول سے جو بھی کام ملے، جو بھی ہوم ورک ملے، اسے اچھی طرح سے یاد کر لو، کیونکہ تمہیں علم حاصل کر کے آگے بڑھنا ہے. تمہیں امتحان کا دریا پار کرنا ہے، امتحان کی ندی پار کرنی ہے اور خوب محنت کرنا ہے. محنت سے ڈرو نہیں، بہادر بنو، علم حاصل کرو اور آگے پڑھتے رہو اور خوب ترقی کرتے رہو. تو سورج نارائن مہر نے کتنی خوبصورت سی نظم میں ہم لوگوں کو تنبیہ کی ہے. تو بچے پلیز آپ سبھی خوب اچھے بچے بن جاؤ اور اپنے ممی پاپا، اپنے والدین، اپنے اسکول کا نام روشن کرو. چلیے اب ہم سبھی اس کے سوالات حل کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ہاں بیٹا، کوئی بھی نظم ہو اس کا مرکزی خیال ایگزام میں پوچھا جاتا ہے، جو کہ 5 سے 6 نمبر کا پوچھا جاتا ہے. تو اس نظم کا میں مرکزی خیال بھی بتا دے رہی ہوں، آپ سبھی دھیان سے اسے نوٹ ڈاؤن کر لیجیے گا کاپی میں اور یاد بھی کر لیجیے گا. اس نظم میں شاعر بچوں کو نصیحت کر رہا ہے کہ وہ کوئی برا کام نہ کرے اور نہ منہ سے کوئی بری بات کہے. سچائی کے راستے پر چلے، اگر کوئی غلطی یا خطا ہوئی ہے تو اسے چھپائے نہیں، نہ کوئی بہانہ بنائے. استاد کو سب سچ سچ بتائیں، کچھ کہنے سے پہلے لفظوں کو تولو، جھوٹ نہ بولو، کسی کو گالی نہ دو اور سیدھے راستے چلو. شاعر بچوں کو سمجھا رہا ہے کہ خوب دل لگا کر سبق یاد کرو، علم سے بڑھ کر کوئی بھی نعمت نہیں ہے. جو اسکول سے ہوم ورک ملے اسے وقت پر کرو، محنت کرنے سے نہ ڈرو، امتحان اور علم کے راستے سے گزر کر کامیاب ہو جاؤ. پیارے بچوں، بہادر بنو تم. تو یہ مرکزی خیال ہے بیٹا، اسے آپ سبھی اپنی کاپی میں نوٹ ڈاؤن کریے گا. یہ ایگزام میں 5 مارکس کا پوچھا جاتا ہے. اوکے، اب چلیے ہم سوال جواب حل کرتے ہیں. نظم کے پہلے بند میں بہادر بننے سے کیا مراد ہے؟ شاعر نے بتایا ہے کہ ہرگز برا کام نہیں کرنا چاہیے، منہ سے بری بات نہیں نکالنی چاہیے، ہمیشہ سچائی کے راستے پہ چلنا چاہیے، جو وعدہ کیا جائے اسے پورا کرنا چاہیے. یہی بہادر بننے کی باتیں ہیں. اوکے، نیکسٹ کیا ہے بیٹا کہ کسی سے گفتگو کرنے کے کیا آداب ہیں، یعنی کسی سے بات چیت کرنے کے کیا آداب ہیں. جب کسی سے گفتگو کی جائے یعنی بات چیت کی جائے تو پہلے اچھی طرح سمجھ لیا جائے کہ کیا کہنا ہے. ہر شخص کے مرتبے عمر کے مطابق سلیقے سے بات کرنی چاہیے. کبھی زبان پر غلط بات نہ آئے، منہ سے کوئی گالی نہ نکلے، کبھی غلط بات نہ کریں. یہی گفتگو کے آداب ہیں. نظم میں علم کی اہمیت کس طرح ظاہر کی گئی ہے؟ تو نظم میں بتایا گیا ہے کہ علم سے بڑھ کر دنیا میں کوئی نعمت نہیں ہے. علم حاصل کرنا ایک راحت ہے، سکون ہے. علم حاصل کرنے کے لیے خوب محنت کرنی چاہیے اور علم حاصل کر کے امتحان بھی دینے ہوتے ہیں. بس یہ سمجھ لیجئے یہ امتحان ایک دریا کے مانند ہے جسے پار اترنا ہے. اوکے بیٹا، امید کرتی ہوں کہ یہ نظم آپ سب کو بہت اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہو اور آپ سبھی نے اپنی زندگی میں اسے ڈالیں گے اور اس کے جیسا کوشش کریں گے کہ کبھی جھوٹ نہ بولیں، کبھی کوئی بری بات نہ کریں، کبھی گالی نہ دیں، بڑوں کو عزت دیں، رسپیکٹ دیں اور خوب پڑھیں اور پڑھائیں. ٹھیک ہے بیٹا، امید کرتی ہوں اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. آپ سبھی اسے فٹافٹ اپنی کاپی میں نوٹ ڈاؤن کریں گے، اپنی سبجیکٹ ٹیچر سے اسے چیک بھی کرائیں گے. اور بیٹا پلیز میرے چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکنز کو تو ضرور ہی پریس کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ تک ترنت پہنچ جائے. اور بیٹا اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ کرنا نہ بھولیں. اگر کوئی ڈاؤٹ ہو تو ضرور کمنٹ کریں، پوچھیں، میں آپ کی مدد کروں گی. اوکے بیٹا، بائے. تھینک یو سو مچ. بائے بائے.